हुकूमत पाकिस्तान ने कौमी रहमतुल आलमीन व ख़ातमुन नबीयीन अथॉरिटी का क़याम किया। ये हुकूमत पाकिस्तान का एक नज़रियाती इदारा है और इसके क़याम का मकसद असरी समाजी चैलेंजों से निमटना है। पाकिस्तान मुआशरे में मुस्बत तब्दीलियों को जन्म देने के लिए सीरत की अमली और नज़रियाती पहलुओं पर तहकीक और फ़रोग़ करना इस अथॉरिटी का काम है। इस अथॉरिटी के जो चेयरमैन हैं वो है जनाब खुर्शीद नदीम साहब, जो आज हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियो में। और आइए चलते हैं इनसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं और देखते हैं कि ये अथॉरिटी करती क्या है और जो चैलेंजेस हैं इनको क्या खुद चैलेंजेस है इस अथॉरिटी के काम को आगे फ़रोग़ देने में। शुक्रिया खुर्शीद अहमद नदीम साहब, आपने टाइम निकाला और इतने अहम मौजू पर जिसके बारे में, इस अथॉरिटी के बारे में ऑब्वियसली एक नई अथॉरिटी है, कुछ अरसा इसको गुजर गया है, लेकिन ज़्यादातर लोगों को इसके हवाले से ज़्यादा वर्किंग्स का नहीं पता। तो हमने सोचा कि एक प्रोग्राम इस हवाले से किया जाए कि जो नेशनल कौमी जो हमारा ये एक बॉडी है, कौमी रहमतुल आलमीन व ख़ातमुन नबीयीन अथॉरिटी, एक तो इसकी वर्किंग के बारे में थोड़ी सी बताएं और दूसरा इम्पॉर्टेंटली पब्लिक फीडबैक। आई एम इंटरेस्टेड इन व्हाट्स द पब्लिक फीडबैक। और शुक्रिया आपका, मदऊ किया आपने मुझे और इस इदारे को लोगों तक इसका तारुफ पहुँचाने का एक मौका मिला। कौमी रहमतुल आलमीन व ख़ातमुन नबीयीन अथॉरिटी एक्ट ऑफ पार्लियामेंट से बनी 2022 में और अगस्त 2023 में मैं इसका पहला चेयरपर्सन था ऑफिशियली। इसका बुनियादी थीम ये है कि रसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर तहकीक की जाए और उस तहकीक के नतीजे में सोसाइटी में इंडिविजुअली और कलेक्टिवली कैरेक्टर बिल्डिंग की जाए। ख़ास तौर पर यूथ को हम अपना हदफ बनाएं और उनको बताएं कि वो सीरत को जानें, सीरत को पढ़ें और सबसे बढ़कर ये है कि सीरत की रोशनी में अपनी सीरत को बेहतर करने की कोशिश करें। तो ये तो इसका बुनियादी ऑब्जेक्टिव था, लेकिन इसके जो फंक्शंस हैं जो इसके एक्ट में लिखे गए हैं वो अनगिनत हैं, बेशुमार हैं। मसला ये है कि इसका काम ये है कि सीरत पर रिसर्च करे, जैसे मैंने आपकी खिदमत अर्ज़ किया, और उसकी ज़्यादा जो रुझान है वो अप्लाइड रिसर्च की तरफ है ताकि हम सीरत से बराह रास्त फ़ायदा उठा सकें। मसलन मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि हमने एक किताब शाया की है, द होली प्रॉफिट्स अप्रोच टू डिज़ास्टर मैनेजमेंट, और ये अंग्रेज़ी में, ये अंग्रेज़ी में है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में जो डिज़ास्टर हुए आपने उसको कैसे मैनेज किया। तो उससे ये है कि हम एक रहनुमाई लें कि हमारे दौर में, ये अभी आपको पता है सवात में एक बड़ा हादसा गुजर गया, इस तरह के डिज़ास्टर से हमें सामना रहता है, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से हम कैसे फ़ायदा उठा सकते हैं। तो इस तरह के अप्लाइड रिसर्च हम करते हैं। फिर उसके साथ साथ यूथ के अंदर ये मोटिवेशन पैदा करना कि वो सीरत को समझें, सीरत के मुताबिक अपनी सीरतों को ढालें। इसके लिए हमने रहमतुल आलमीन यूथ क्लब्स बनाए हैं इस इदारे के तहत। एक दूसरा काम है पब्लिक अवेयरनेस के डोमेन। तीसरा काम इसका ये है कि ये सूबों के साथ, बाकी कौमी इदारों के साथ कोऑर्डिनेट करे कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाइफ स्टाइल को, जो सादा था, जो एक बावकार था, उसको कैसे सोसाइटी में अपना सकते हैं, अख्तियार कर सकते हैं। और वो जो एक टर्म हम इस्तेमाल करते हैं कि रियासत मदीना एक्चुअलाइज कैसे हो, तो वो भी हमारे बुनियादी मोटिव में शामिल है। इसी के साथ साथ एजुकेशन को रिविजिट करना, सारे का सारा वो काम हम करें और आला दर्जे की जो एजुकेशन, हायर एजुकेशन जो हम कहते हैं, उसमें सीरत चेयर्स और इस तरह की जो चीज़ें बनती हैं यूनिवर्सिटीज़ वगैरह में, उसमें हम गाइडलाइन फ्राहम करें। और फिर एक और बड़ी अहम चीज़ है वो ये है कि इंटरनेशनल लेवल पे हम एक काउंटर नैरेटिव जनरेट करें। जैसे इस्लामोफोबिया है, जैसे इस तरह आजकल बहुत बड़ा जी बड़े इशूज़ रहते हैं, तो हम एक काउंटर नैरेटिव लोगों के सामने रखें, आलमी सतह पर रखें कि इस्लाम के बारे में जो बातें कही जाती हैं वो बेबुनियाद हैं, उनकी कोई असास नहीं है एकेडमिकली भी। और तो ये सारे काम हैं जो हम करते हैं। अच्छा जी, आई वांटेड टू आस्क कि बहुत सारे क्वेश्चंस आते होंगे लोगों की तरफ से, और पर्टिकुलरली जो करंट जियो पॉलिटिकल जो चेंजेस हैं उसमें बहुत सारे नए चैलेंजेस हैं, और जो इस्तेमाल किया जाता है एक मुसलमान की हैसियत से हमेशा, तो आप देखते हैं कि रिलीजियस रेफरेंसेस कहाँ से मिले, ताकि अगर कोई ऐसे वक्त में कोई ऐसा प्रॉब्लम हुआ हो तो मॉडर्न एज से उसको कैसे जो है वो डील किया जाए। बतौर मुसलमान सबका ये अक़ीदा है कि वो वापस इस्लामी नज़रियात की तरफ ही इंसान जाता है और उसका हल जो है वो ढूंढने की कोशिश करता है। आपके पास जो जियो पॉलिटिकल लेवल के मसाइल आते हैं उस पर भी आप कोई अप्लाइड जो है वो थिंकिंग करते हैं? बिल्कुल। आपको खुशी होगी ये जानकर कि अभी अगस्त में हम एक एजुकेशन पे कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं आईसेस्को के साथ मिलके। अच्छा जी। इसमें 9 ममालिक शरीक हो रहे हैं, अज़रबैजान, उज़्बेकिस्तान, तुर्किया,
سعودی عرب، انڈونیشیا، بنگلہ دیش، افغانستان، یہ سارے ممالک آ رہے ہیں، اور اس کی بنیادی تھیم یہ ہے کہ جو ایک جیسے آپ نے کہا جیو پولیٹیکل سچویشن ہے اور مسلم آئیڈینٹی کا ایشو ہے، اور ہم مختلف ایشوز میں آپ کو پتہ ہے انٹرنلی مسلم سوسائٹیز اس میں گزر رہی ہیں کہ ایکسٹریمزم ہے، کہ کس طرح کے مختلف ویریشنز ہیں، مختلف انٹرپریٹیشنز ہیں، تو اس میں رہتے ہوئے ہم کیسے اپنی نئی نسل کی تعمیر کریں کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک رول ماڈل بناتے ہوئے اپنے آپ کو ڈیولپ کریں۔ تو ہم اگست میں ایک کانفرنس کر رہے ہیں جس میں یہ سارے ممالک کے لوگ آئیں گے، یہ اپنا نقطہ نظر بیان کی کہ ان کے ہاں کون سی پالیسیز پہ چل رہی ہیں، ہم بھی اپنی پالیسی وہاں دیں گے، کیونکہ ہم نے ایک پالیسی دی ہے یہاں کریکٹر بلڈنگ کی، اتھارٹی نے، رحمۃ اللہ عالمین و خاتم النبیین اتھارٹی نے گورنمنٹ کو ایک پالیسی بنا کے دی ہے کریکٹر بلڈنگ پہ ایجوکیشن کے کانٹیکسٹ۔ ذرا بتائیں اس پالیسی کے حوالے سے، کیونکہ یہ ڈاکیومنٹیشنز یوزلی جو ہے وہ نہ مین اسٹریم میڈیا میں اس پہ کوئی ڈسکشن ہوتی ہے، نہ چونکہ یہاں پر زیادہ تر پالیٹکس کے اوپر جو ہے وہ بات ہوتی ہے، تو اس قسم کے ڈینس ٹاپکس جو ہوتے ہیں جو ایکچولی میٹر کرتے ہیں سوسائٹی میں، اس میں کوئی زیادہ اپنا ٹائم جو ہے وہ نہیں دیتا ہے ان کے لیے۔ پلیز ایکسپلین لٹل اباؤٹ دس پالیسی۔ یہ بڑی اہم میں سمجھتا ہوں ڈیولپمنٹ ہے پاکستان میں کہ قومی رحمۃ اللہ عالمین و خاتم النبیین اتھارٹی نے ایک کریکٹر بلڈنگ ایجوکیشن کی اسٹریٹجی بنا کے دی ہے گورنمنٹ کو۔ یہ اسٹریٹجی بالکل ڈفرینٹ ہے ان روایتی میئرس سے جو ہم لیتے رہے ہیں ایجوکیشن میں، سیرت کے حوالے سے، اسلام کے حوالے سے۔ ہم نے اس میں یہ کیا ہے کہ بچوں پر ایک نیا سبجیکٹ شامل کرنے کی بجائے اوور آل ایجوکیشنل انوائرمنٹ کے اندر ہم وہ چیز لے کے آئیں کہ جس سے بچہ جب گزرے اپنے تعلیمی نصاب کے اندر سے تو اس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کریکٹر کی مختلف شکلیں سامنے دکھائی دیں۔ مثلا وقت کی پابندی ہے، مثلا دوسروں کا خیال رکھنا ہے، مثلا آپ نے کسی کو اپنے سے کم تر نہیں رکھنا، مثلا استاد کا احترام کرنا ہے۔ تو یہ ساری جو خواص ہیں، جو اخلاق ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، اس کو سامنے رکھتے ہوئے ہم نے ایجوکیشنل انوائرمنٹ کو تبدیل کرنے کی کوشش کی، اور اس میں آپ سے عرض کروں کہ ہم نے کوئی سبجیکٹ داخل نہیں کیا کہ بچہ اس کا امتحان دے گا اور پیپر دے گا، اور آپ کو پتہ ہے پھر اس کو ہم نے تجربہ یہ کیا ہے جب بھی ملک کے اندر اسلامیات پڑھانے کا، تو اسلامیات کو بچے کیمسٹری فزکس کی طرح ایک سبجیکٹ سمجھتے ہیں، حالانکہ یہ سبجیکٹ نہیں ہے، یہ تو وے آف لائف ہے۔ تو ہم نے یہ کوشش کی ہے کہ سیرت ایک وے آف لائف کے طور پر ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز میں اڈاپٹ کی جائے۔ چنانچہ اس کے تحت ایک تو ہم نے یہ کیا کہ جو ایک تعلیمی ادارے کا انوائرمنٹ ہے اس میں ٹیچرز کو ٹرین کیا، اور ٹریننگ کا سلسلہ جاری ہے کہ وہ یہ دیکھیں کہ کیمسٹری کا ٹیچر ہو، فزکس کا ٹیچر ہو، اس کا کام یہ ہے کہ بچے کی کریکٹر بلڈنگ کے بارے میں احساس ہو، ساتھ بچے کے کلاس کے اندر بیہیویئر اس کو چیک کرے۔ پھر تعلیمی نظام کے اندر بچوں کو آپ انیشیٹو دیں کہ یہ کام آپ نے کرنا ہے۔ کون بچہ ہے جو اپنا لنچ باکس شیئر کرتا ہے اپنے ساتھ، کون بچہ ہے جو دوسرے مذہب کے بچوں کو بھی ان کے ساتھ کوئی ڈسکریمنیٹ نہیں کرتا۔ یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ آپ نے جو ہے وہ ریز کیا ہے، کیونکہ یوزلی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ سوسائٹی کے اندر ایک چینج لے کر آنے کے لیے شاید آپ کو ایک ایڈلٹ سوسائٹی کی طرف جو ہے وہ جانا پڑے، کہ جو ایج گیپ ہے اس میں چلڈرن کے حوالے سے، بچوں کے حوالے سے جو پالیسیز ہوتی ہیں اس کے اوپر کوئی دھیان جو ہے وہ نہیں دیا جاتا۔ آئی تھنک جو بیسک ایلیمنٹ ہے، یہ میں آپ کو بڑا امپارٹنٹ بات اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں کہ جو ایجوکیشنل سائیکالوجی ہے وہ یہ کہتی ہے کہ 6-7 سال کی عمر میں آدمی کی شخصیت بن جاتی ہے۔ اچھا، یہ وہ عمر ہے کہ جس میں اگر آپ کسی کو ہدف بناتے ہیں، کچھ چیز آپ چاہتے ہیں کہ کریکٹر سمت میں آگے بڑھے، اور میری تو اس میں پوری کوئی شک نہیں ہے مجھے کہ اگر آج آپ 8-9 سال کے بچے کو لیتے ہیں اور اس پر 10-15 سال آپ صرف کرتے ہیں، آپ 15 سال بعد ایک بالکل نئی نیشن آپ دیکھیں گے۔ یوتھ پہ، باقی لوگوں پہ کام کرنا چاہیے، میں اس کے حق میں ہوں، لیکن میرے نزدیک وہ اتنا ریزلٹ اورینٹڈ اس لیے نہیں ہوتا کہ وہ شخصیتیں بڑی حد تک بن جاتی ہیں۔ ہم تھوڑا بہت کچھ کاسمیٹک چینجز تو شاید لا سکیں، لیکن اصل چیز یہ ہے کہ وہ جو 6-7 سال کا بچہ آج ہے اس کی ہم کریکٹر بلڈنگ کریں، اور وہ 15 سال بعد جب بڑا ہوگا، بالغ ہوگا، اور سوسائٹی کی جو زمام کار ہے اس کے ہاتھ میں ہوگی، تو پھر آپ دیکھیں گے کہ بالکل مختلف معاشرہ وہ تشکیل دے گا۔ وہ باپ ہوگا، وہ سرکاری اہلکار ہوگا، وہ میڈیا میں بیٹھا ہوگا، تو اس کی جو بالکل ایک اور طرح کی اورینٹیشن ہوگی۔ اس کے لیے یہ جو کریکٹر ایجوکیشن پہ ہم اسٹریٹجی دی ہے، یہ ساری اس پہ فوکس۔ اچھا، ایک چھوٹے سے بریک کا ٹائم ہوا ہے، لیکن میں واپس آ کر آپ سے ضرور بات جو ہے وہ پوچھوں گا کہ جو کرنٹ سچویشن ہے ہمارے ارد گرد، اور اس کے اندر جو وائلنس اور ریڈیکلائزیشن کا جو ایلیمنٹ ہے، اس کو آپ کو ایک، چونکہ آپ نے کاؤنٹر نیریٹو کے حوالے سے بات کی، وہ کس طرح جو ہے ہمارے سوسائٹی کے اندر، اور پرٹیکولرلی جو آپ نے یوتھ کلبز بنائے ہیں اس میں، کیونکہ یہ کانٹروورشل ٹاپک ہے، بالکل اس کو کس طرح آپ نان کانٹروورشل بنا کے جو ہے وہ پڑھا رہے ہیں؟ میں آپ سے عرض کروں گا انشاءاللہ۔ ناظرین واپس آتے ہیں اور ڈاکٹر صاحب کے ساتھ جو ہے بات آگے بڑھائیں گے۔